जी नाज़रीन, आपने गीत सुना, यकीनन आपको बहुत पसंद आया होगा। क्रिसमस से पहले लोगों ने बहुत सारे गीत तैयार किए और उस हवाले से हमने भी ये गीत तैयार किया। आपको बहुत पसंद आया होगा। घरों में आप यकीनन क्रिसमस के गीत जो हैं वो सुन रहे हैं और उनसे बरकत पा रहे हैं। और जब गीत ये क्रिसमस के गीत घरों में लगते हैं तो एक अजीब ही खुशी का और एक अजीब ही मेले का सा समा होता है। और वो जो खुशियाँ हैं घर में चारों तरफ हमें नज़र आता है, जैसे एक नूर है और एक बड़ा ही गहमा-गहमी का आलम सा लगता है। और यकीनन अभी आपके घरों में मज़ेदार खाने पक रहे होंगे, आप कुछ मेहमान आपकी तरफ आ रहे होंगे, कहीं आप जा रहे होंगे। इन सारी तैयारियों के साथ-साथ हमने क्रिसमस का जो मैसेज है उसको मिस नहीं करना, तो हमारे साथ यहाँ पे तशरीफ़ रखते हैं पास्टर परवेज़ इकबाल साहब। तो आए हम उनको मिलकर क्रिसमस की मुबारकबाद देते हैं और उनसे क्रिसमस का पैगाम सुनते हैं। जी पास्टर साहब, मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। शुक्रिया बहन। आपको मेरी तरफ से बहुत-बहुत क्रिसमस मुबारक हो। शुक्रिया, खैर मुबारक। और मेरी तरफ से सबसे पहले मेरे घराने की तरफ से, मेरी तरफ से, हमारे चर्च, हमारी कलीसिया की तरफ से आपको, बीटीएल की सारी टीम को और हमारे तमाम नाजरीन को दिल की अथाह गहराइयों से हमारे खुदावंद यीशु मसीह की ये सालगिरह का बहुत खूबसूरत दिन बहुत सारी दुआओं के साथ बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि आज खुदावंद ने हमें ये मौका बख्शा है कि हम अपने खुदावंद की इस अजीम आमद को बड़े पुरजोश, बड़े वलवलांगेज़ तरीके से मना रहे हैं। इससे पहले कि मैं पैगाम की तरफ बढ़ूँ, आपने कहा गीत के बारे में, ज़ाहिर है मेरा भी जज्बात हैं। मैं चाहूँगा कि वाकई एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस ईयर्स इस साल वाकई हमारी कम्युनिटी ने, हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी ने जहाँ भी दुनिया के जिस खित्ते में भी हैं, बड़ा पुरजोश तैयारी की है और बड़े खूबसूरत गीत, बड़े वलवला अंगेज़ गीत आए हैं। और मैं उन सब को, आप सब की मेहनत का इवज़ाना तो नहीं, लेकिन मैं अपनी पजीराई के तौर पर आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जो तोड़ा खुदावंद ने आपको दिया है आपने उसका भरपूर इस्तेमाल किया है। और यकीनन आपकी ये मेहनत, आपकी ये खिदमत अजर से खाली नहीं है। बहुत खूबसूरत गीत हैं, बड़ा अच्छा लगा। इससे पहले पास्टर साहब कि हम क्रिसमस का पैगाम सुने आपसे, यहाँ पे हम एक छोटी सी दुआ करेंगे आपके साथ। हाँ जी, ज़रूर ज़रूर। आए मेरे साथ हम सब मिलकर खुदावंद की पाक हज़ूरी में अपने सरों को झुकाते हैं। मेहरबान आसमानी खुदावंद बाप, आज के दिन हम आपको अपनी ज़िंदगियों में, अपने घरानों में, इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारी निजात के लिए अर्श को छोड़ा और इस ज़मीन पर आकर हमारी निजात के काम को मुकम्मल किया। आज हम उस यादगार को मनाते हैं जब खुदावंद आपने जिस्मानी सूरत में इस ज़मीन पर मौजूद हुए ताकि हमारी निजात का काम मुकम्मल हो। खुदा बाप, मैं शुक्र अदा करता हूँ इस प्रोग्राम को, प्रोग्राम करने वालों को, प्रोग्राम तैयार करने वाली सारी टीम को और ख़ास कर देखने वालों को खुदा बाप मैं आपके पाक लहू में छुपा देता हूँ। मिन्नत करता हूँ मेहरबान बाप, आप हम सब के साथ हों। आज हम इस कलाम में से जो कुछ सीखें उसे समझने का फजल बख्शें और उस पर चलने के लिए हमारी ताकत, हमारी मदद, हमारी रहनुमाई करें। हम सब एक दिल, एक जान, एक रूह कर मांग लेते हैं मसीह यीशु के मुबारक नाम में, आमीन। शुक्रिया पास्टर जी बाबरकत दुआ के लिए। आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। आज हमें आप क्या पैगाम जो है वो क्रिसमस के हवाले से सुनाएंगे ताकि मैं और मेरे नाजरीन जो क्रिसमस का वो पैगाम है वो मिस ना करें, बल्कि जिस तरह हमने बहुत सारी तैयारियां की हैं तो इस कलाम के वसीला से भी आज हमारे घरों में बरकत आए और हम बरकत लें आपसे, कलाम के वसीला से हम बरकत लें। शुक्रिया। इससे पहले कि मैं आज खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ूं, एक सवाल है जो मैं अपने आप से, आपसे और हमारे देखने वालों से, हर एक से मैं पूछना चाहूँगा कि आज तक हमारी ज़िंदगियों में हमने जितने क्रिसमस मनाए हैं, जितने क्रिसमस के दिन देखे हैं, उनमें कोई ऐसा एक यादगार दिन ज़रूर होगा जिसे आप कभी फरामोश नहीं कर सके, जिसे आप कभी भुला नहीं सकते, या वो ऐसा है जो आपके लिए बिल्कुल एक यादगार बन गया है।
کیونکہ ہماری زندگیوں میں یہ دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے. جی اس کا ہماری زندگی پر بہت گہرا اثر ہونا چاہیے. اگر نہیں تو میں یہ چاہوں گا کہ اس 2017 کے کرسمس کو ہم اپنی زندگی کا یادگار کرسمس بنا لیں. بڑے جوش سے، بڑے ولولے سے، بڑی عقیدت سے، بڑے احترام سے ہم خداوند میں ہو کر اس دن کو بڑے یادگار کے طور پر منائیں، اور اس میں کچھ ایسا خاص کر لیں کہ یہ دن ہمارے لیے ایک ہماری زندگی کا ناقابل فراموش دن بن جائے کہ ہاں 2017 میں جو کرسمس تھا دیٹ واز ونڈرفل. اور آج ہمارے لیے یہ بڑا اہم ہے کہ ہم یہ جانیں کہ ہم ایسا کیا کر سکتے ہیں کہ ہم اس دن کو یادگار بنائیں. بڑی خوبصورت بات کہی پاسٹر صاحب آپ نے. ایسا ہم کیا کر سکتے ہیں کہ ہم کرسمس 2017 کا جو کرسمس ہے اس کو یادگار بنائیں، اور ایسا کرسمس جو بالکل فراموش نہ کر سکے. کیا ضرورت ہے، کس طرح اس کو کرنا چاہیے، کیا کمی آپ محسوس کرتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں ہے، اور اس کو کس طرح پورا کیا جا سکتا ہے؟ بڑا ویلڈ کویسچن ہے کہ ہمیں ایسا کیا کرنا چاہیے. بڑا آسان ہے کہ ہمیں اپنے خداوند کی طرح غیور ہونا ہے، اپنے خداوند کی طرح بالکل اسٹریٹ ہونا ہے، اپنے خداوند کی طرح ہمیں فرما بردار ہونا ہے. دیکھیے جیسے آج کے دن خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمیں دے دیا، جی اور اس بیٹے نے اپنی جان ہمارے لیے دے دی. تو آج اس دن کو، اس سال ہم اپنا آپ خداوند کو حقیقی طور پر دے دیں، پوری طرح سے خداوند کے ساتھ وفادار ہو جائیں، پوری طرح سے خداوند کے حکموں پر چلنے کا عہد کریں، تاکہ ہماری زندگیاں خداوند کے حکم کے، خداوند کے کلام کے مطابق ہو، خداوند کے نقش قدم پر ہوں. ہم ایسے فیصلے کریں کہ بس اب ہمارا اوڑھنا بچھونا خداوند کا کلام ہے، اب ہمارا ہر طرح سے رہنما ہمارا زندہ خداوند ہے. اور آج اس دن سے ہم جو نیا سفر خداوند میں شروع کر رہے ہیں، جیسا کہ خداوند کے کلام میں لکھا کہ تم اس کلام سے نہ دائیں ہونا نہ بائیں ہونا، بلکہ اس کو اپنا ٹریک بنا لے. اس طرح سے ہم اس فیصلے کو لے کر جب ہم چلتے ہیں تو یہ دن میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے ایک یادگار دن بن جائے گا جو ہم کبھی نہیں بھول سکیں گے. 2017 میں ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا اور ہم شکر ہیں کہ ہم اس میں موجود ہیں. بڑی آج خوبصورت بات پاسٹر صاحب آپ نے کی. ہمیں اپنے آپ کو حلیم بنانا ہے، ہمیں اپنے آپ کو نیچا کرنا ہے. جیسے خداوند یسوع مسیح عرش کو چھوڑ کر ہمارے لیے فرش پہ آئے، اسی طرح ہمیں بھی ایک دوسرے کا احساس کرنا ہے، اور اپنے جو بہن بھائی ہیں ان کو دیکھنا ہے، ان کو بلڈ اپ کرنا ہے، ان کے ساتھ چلنا ہے. کرسمس کا جو مقصد ہے، کرسمس کا جو تہوار ہے، وہ یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹیں، ایک دوسرے کے دکھ درد بانٹیں. کرسمس کا حقیقی مقصد جو ہے وہ اس کو منائیں. تو اپنے بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی. آپ کے ساتھ آگے چلیں گے کلام میں. بڑا مزہ آ رہا ہے مجھے کرسمس کا پیغام سننے میں، اور یقیناً ناظرین بھی بڑا اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے اور برکت پا رہے ہوں گے. 2017 کے کرسمس کے لیے جو خداوند کے کلام میں سے آج ہم دیکھیں گے کہ اصل جس ذات کی آمد کا ہم جشن منا رہے ہیں، تہوار منا رہے ہیں، بڑے پرجوش ہیں، بڑے جذبے کے ساتھ ہیں، بڑی انرجک ہے، ہر بچہ، بڑا جوان، ہر کوئی بڑا انرجیٹک ہے. تو اس پس منظر کے ساتھ ساتھ کہ وہ ہماری نجات کے لیے دنیا میں آئے، آج ہم ان کے ایک لقب پر غور کریں گے اس خاص دن پر، کہ اصل میں وہ ذات بہت سارے خصوصیات اپنے آپ میں سمیٹے ہوئے، اس ذات کی ایک خصوصیت ہے اور اس کی آج ہمارے گرد و پیش میں بڑی کمی ہے. ہم آگے چل کر سیکھیں گے. آپ میرے ساتھ ذرا ایک حوالہ پڑھ دیجئے خداوند کے کلام میں سے، یسایا نبی کا صحیفہ، اس کا 9واں باب اور اس کی 5ویں اور چھٹی آیت. خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے: اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا، اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا. اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی،
وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا اور عدالت اور صداقت سے اسے قیام بخشے گا. رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی. آمین آمین. آمین. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی. اس کا نام عجیب مشیر، لیکن جس بات پر میں زیادہ فوکس کروں گا وہ ہے سلامتی کا شہزادہ. آج ہم نے اپنے گرد و پیش پر اپنی زندگیوں پہ غور کرنا ہے کہ کیا ہماری زندگیوں میں وہ پرنس آف پیس ہے، وہ سلامتی کا شہزادہ ہے؟ اگر نہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بہت ضروری ہے کہ اس روئے زمین پر جو حالات، جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں، اس میں اس سلامتی کے شہزادے کا ہونا بہت ضروری ہے. تبھی ہم امن و عطشی کی طرف جا سکیں گے. اب یہ آسان بات نہیں ہے. اب دیکھیے جیسے لکھا کہ ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا. اب جس بیٹے کا ذکر ہے، جب یہ بیٹا، یہ بات طے ہے کہ یہ بیٹا جس کو بھی بخشا گیا، جس زندگی میں یہ بیٹا آیا وہ زندگی آسان نہیں رہی. جب یہ بیٹا اپنی ماں کے بطن میں پڑا تو اس کی مشکلات کا ایک سفر شروع ہوا. جی. بڑے معاشی طور پر، معاشرتی طور پر لوگوں نے انگلیاں اٹھائیں. پھر اس بچے کے اس تمام پیغام سے لے کر پیدائش تک کا جو سفر اس کی ماں مریم نے جو طے کیا وہ آسان نہیں تھا. جی بالکل. بڑا مشکل دیکھتے ہیں یہ چیزیں. جی بالکل. تو جب یہ بیٹا اس بطن میں آیا تو وہیں سے مشکلات کا سفر شروع ہوا. وہیں سے یہ سفر جس طرح سے اس ماں نے کیا وہی جانتی ہے. اور لیکن اس نے بڑی فرمان برداری سے اسے پائے تکمیل تک پہنچایا. اپنا فرض جو اسے خدا نے سونپا تھا فرشتے کے ذریعے پیغام بھیج کر، اس نے اسے پورا کیا. لیکن یہ آسان نہیں تھا. جی. پھر اسی رشتے کا ایک اور پہلو دیکھیں. ہمارے خداوند مسیح کا جو زمینی باپ تھا یوسف، جب ہم یہ بیٹا، اسے جب اس بیٹے کے باپ ہونے کا شرف حاصل ہوا، زمینی باپ ہونے کا ذمہ داری سونپی گئی، تو اس کی زندگی بھی مسائل سے بھر گئی. آسان نہیں تھا. یوسف نے وہ تمام مسائل فیس کیے کیونکہ یہ بیٹا جب اس کی زندگی میں آیا تو ایک مشکلات کا سفر شروع ہوا. پتہ نہیں کیسی کیسی مشکلات سے اس نے گزارا کیا ہوگا، ان کو فیس کیا ہوگا. اور وہی بات ہے کہ جب یہ بیٹا زندگی میں آ جاتا ہے تو پھر آسان نہیں ہے یہ بات. جی پاسٹر صاحب بہت اچھی باتیں کر رہے ہیں آپ، اور بڑا مزہ آ رہا ہے سننے میں. بے شک جب ماں مریم کے پاس فرشتہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے تو حاملہ ہوگی اور ایک بیٹا پیدا ہوگا، تو اس کے بعد سب سے پہلے سوال اس کے اپنے ہی ذہن میں آ گیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی. تو مشکلوں کا جو آغاز تھا وہ وہاں سے شروع ہوا. لیکن یہ سب خدا کے پلان تھے اور خدا نے اس کو برکت دی اور ہمت دی. تو ابھی ہم یہ دیکھیں گے کہ جو یوسف کو مشکلات پیش آئیں وہ کیا تھیں. ان کا ذکر ہم پاسٹر صاحب کے ساتھ کریں گے، لیکن ایک چھوٹے بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین. کرسمس کا یہ خوبصورت موقع ہے اور یقیناً ہمارے لیے بہت بابرکت دن ہے آج. اور آپ اسی طرح وقفے سے ہمارے ساتھ کلام کا جو حصہ ہے وہ سنتے رہیں گے، اپنی بھی تیاریوں میں لگے رہیں اور کلام کو بھی سنتے رہیں. تو کلام کی طرف چلتے ہیں، پاسٹر صاحب سے بات کرتے ہیں.
पास्टर साहब, हमने अभी ब्रेक पे जाने से पहले हमने ये बात की कि यूसुफ को बहुत सारी मुश्किलात का जो सामना था वो भी हुआ। तो अभी हम आज इन बातों का भी जिक्र करेंगे कि वो क्या मुश्किलात थी जो यूसुफ को पेश आई और कलाम में उनका क्या जिक्र मिलता है। ज़रा इस पे थोड़ी सी रोशनी डालिए। हाँ जी, ज़रूर, ये हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन इससे पहले कि हम जवाब दें, वही बात है कि ये क्रिसमस का एक ख़ुसूसी एपिसोड है। इस पर एक बड़ी तफसील से बात हो सकती है। मुख्तसर ये कि जब यूसुफ को पहली आजमाइश उस वक्त हुई जब उसने इंसान होते हुए जब उसे पता चला कि उसकी मंगेतर हामला है, तो उसने उसे चुपके से छोड़ देने का फ़ैसला किया। लेकिन जब खुदावंद के फरिश्ते ने उसे हिदायत दी कि उसे अपने पास ले आने से ना डर, तो डर किसका था? दुनिया का, मुआशरे का, बातों का। पहला मसला उसके लिए ये था कि वो उस खातून को अपने पास ले आएगा तो दुनिया क्या कहेगी। फिर उस तमाम मराहिल से देखिए, कुदरत का एक बड़ा निज़ाम है कि जब ऐन वक्त पर एक हुक्म मिलता है कि वो नाम लिखवाने जाए, दूर दराज का सफ़र करे, और वो अपनी बीवी को भी नहीं छोड़ सकता। ये सफ़र आसान नहीं था जो उसने अपनी बीवी के साथ किया। फिर वहाँ जाकर उन्हें जगह ना मिलना, ये एक और मुश्किल थी। फिर वहाँ पहुँचकर जो ये सारी पैदाइश का अमल हुआ, कितनी मुश्किलात, ज़रा सोचिए। हम प्रैक्टिकल होकर देखें तो उस प्रदेश में, उस गैर जगह पर यूसुफ को कितनी मुश्किलात पेश आईं। फिर ये सिलसिला यहाँ ख़त्म नहीं हो जाता। जब फरिश्ते आते हैं, मजूसी आते हैं और वो देखते हैं, फिर खुदा उनका फरिश्ता उसे कहता है कि अपने बच्चे को लेकर मिस्र को भाग जा। तो ये सारे मराहिल आसान नहीं है। सिर्फ एक ही बात है कि वो बेटा उस ज़िंदगी में है। आज जब हमारी ज़िंदगी में ये बेटा आता है तो हमें सबसे पहले दुनिया की मुखालफत का सामना करना पड़ता है, लेकिन हमने घबराना नहीं है। आज हमें इस बात पर फ़ख्र करना है, आज हमें इस बात का तहिया करना है कि आज से खुदावंद यीशु मेरी ज़िंदगी में है। कोई परवाह नहीं कि हमें किस किस्म के मसाइब। अब देखिए कि किस किस तरह से खुदावंद के चाहने वालों को अज़ियतें दी जाती हैं, उन्हें ज़िंदा जलाया जाता है, उन्हें बहुत तरीके से समझ नहीं आती, मैं बयान नहीं कर सकता, क्योंकि आज ये तकलीफ़ों को याद करने का दिन नहीं बल्कि खुदावंद का जश्न मनाने का दिन है। और आज से हमारी ज़िंदगी में खुदावंद हमारे साथ है तो हम खुदावंद में मसरूर हैं, क्योंकि जब वो हमारी ज़िंदगी में है तो हमें मोहब्बत है, और फिर वो सलामती का शहज़ादा है। हमारी ज़िंदगियों में अमन है, और जब हम अमन से होंगे तो फिर ये है कि हम अपने हिस्से का अमन कायम करें। अगर हर शख्स अपने हिस्से का अमन कायम करना शुरू कर दे तो इस दुनिया में कहीं कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, कहीं भी कोई रंजिश नहीं रहेगी। जी पास्टर साहब, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। कलाम में हमें ये सारी चीज़ें मिलती हैं और यकीनन हमें इन पर अमल भी करना चाहिए, और तभी हम सच्चे और अच्छे मसीही बन सकते हैं। तो पास्टर साहब, अभी हमने जो हवाला पढ़ा उसमें हमने ये भी देखा कि जो उसमें लिखा है कि सल्तनत उसके कंधे पर होगी। जी तो जी। कौन सी सल्तनत, किस तरह इसको थोड़ा सा आप बयान करें ज़रा तफसील से। देखिए जी, वो अल्फ़ा और ओमेगा है, उसका सारा इख्तियार ही उसी का है। उसकी हुकूमत उस वक़्त से है कि जब उसने सुबह हुई, शाम हुई और पहला दिन हुआ, तब से और ये दुनिया के अंजाम तक, इख्तिताम तक ये हुकूमत कायम रहनी है। लेकिन इसको कलाम में से देखते हैं। आप मेरे साथ एक हवाला देख लीजिए, मुझे मेरे पढ़ने में रहनुमाई कर दें। मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील उसकी आखिरी आयत में है, 28वां बाब उसकी 18वीं आयत से। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, यसू ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। तो हुकूमत तो हुई ना उसकी। जी। वही हुकूमत, वही इख्तियार हमारे खुदावंद का आज भी है। लेकिन आज के दिन मैं चाहता हूँ कि उसकी हुकूमत, उसका इख्तियार हमारी ज़िंदगियों पर हो, हमारी ज़ात पर हो, हमारे घरानों पर हो।
मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम। आज आपकी होस्ट मैं समीना जॉर्ज यीशु संग सवेरा में आपके लिए क्रिसमस का ख़ास प्रोग्राम लेकर आई हूँ। जैसा कि आपने हमें पिछले 4 प्रोग्राम्स में देखा कि हमने क्रिसमस की तैयारियों का जिक्र किया था और आपने यकीनन उस तरीके से अपने आप को बहुत तैयार कर लिया होगा, अपने घरों को जिस्मानी तौर पर भी और दुनियावी तौर पर भी आपने बहुत सारी तैयारियां की होंगी। तो इसी तरह आज हम ये दिन आ गया है कि हम क्रिसमस को सेलिब्रेट कर सके। तो आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत क्रिसमस की मुबारकबाद हो। और इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने के लिए पहले हम एक खूबसूरत सा गीत क्रिसमस के हवाले से जो ख़ास हमने इस प्रोग्राम के लिए आज तैयार किया है, तो चलें वो खूबसूरत सा गीत क्रिसमस के हवाले से सुनते हैं। जी नाज़रीन, आपने गीत सुना, यकीनन आपको बहुत पसंद आया होगा। क्रिसमस से पहले लोगों ने बहुत सारे गीत तैयार किए और उस हवाले से हमने भी ये गीत तैयार किया। आपको बहुत पसंद आया होगा। घरों में आप यकीनन क्रिसमस के गीत जो हैं वो सुन रहे हैं और उनसे बरकत पा रहे हैं। और जब गीत ये क्रिसमस के गीत घरों में लगते हैं तो एक अजीब ही खुशी का और एक अजीब ही मेले का सा समा होता है। और वो जो खुशियां हैं घर में चारों तरफ हमें नज़र आता है, जैसे एक नूर है और एक बड़ा ही गहमा गहमी का आलम सा लगता है। और यकीनन अभी आपके घरों में मज़ेदार खाने पक रहे होंगे, आप कुछ मेहमान आपकी तरफ आ रहे होंगे, कहीं आप जा रहे होंगे। इन सारी तैयारियों के साथ साथ हमने क्रिसमस का जो मैसेज है उसको मिस नहीं करना। तो हमारे साथ यहाँ पे तशरीफ़ रखते हैं पास्टर परवेज़ इकबाल साहब। तो आए हम उनको मिलकर क्रिसमस की मुबारकबाद देते हैं और उनसे क्रिसमस का पैगाम सुनते हैं। जी पास्टर साहब, मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। शुक्रिया मैम। आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत क्रिसमस मुबारक हो। शुक्रिया, खैर मुबारक। और मेरी तरफ से सबसे पहले मेरे घराने की तरफ से, मेरी तरफ से, हमारे चर्च, हमारी कलीसिया की तरफ से आपको, बीटीएल की सारी टीम को और हमारे तमाम नाजरीन को दिल की अथाह गहराइयों से हमारे खुदावंद यीशु मसीह की ये सालगिरह का बहुत खूबसूरत दिन बहुत सारी दुआओं के साथ बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि आज खुदावंद ने हमें ये मौका बख्शा है कि हम अपने खुदावंद की इस अजीम आमद को बड़े पुरजोश, बड़े वलवलांगेज़ तरीके से मना रहे हैं। इससे पहले कि मैं पैगाम की तरफ बढ़ूँ, आपने कहा गीत के बारे में, ज़ाहिर है मेरा भी जज्बात हैं। मैं चाहूँगा कि वाकई एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस ईयर्स इस साल वाकई हमारी कम्युनिटी ने, हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी ने जहाँ भी दुनिया के जिस खित्ते में भी हैं, बड़ा पुरजोश तैयारी की है और बड़े खूबसूरत गीत, बड़े वलवला अंगेज़ गीत आए हैं। और मैं उन सब को, आप सब की मेहनत का इवज़ाना तो नहीं, लेकिन मैं अपनी पजीराई के तौर पर आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जो तोड़ा खुदावंद ने आपको दिया है आपने उसका भरपूर इस्तेमाल किया है। और यकीनन आपकी ये मेहनत, आपकी ये खिदमत अजर से खाली नहीं है। बहुत खूबसूरत गीत हैं, बड़ा अच्छा लगा। इससे पहले पास्टर साहब कि हम क्रिसमस का पैगाम सुने आपसे, यहाँ पे हम एक छोटी सी दुआ करेंगे आपके साथ। हाँ जी, ज़रूर ज़रूर। आए मेरे साथ हम सब मिलकर खुदावंद की पाक हज़ूरी में अपने सरों को झुकाते हैं। मेहरबान आसमानी खुदावंद बाप, आज के दिन हम आपको अपनी ज़िंदगियों में, अपने घरानों में, इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारी नजात के लिए अर्श को छोड़ा और इस ज़मीन पर आकर हमारी नजात के काम को मुकम्मल किया। आज हम उस यादगार को मनाते हैं जब खुदावंद आपने जिस्मानी सूरत में इस ज़मीन पर मौजूद हुए ताकि हमारी नजात का काम मुकम्मल हो। खुदा बाप, मैं शुक्र अदा करता हूँ इस प्रोग्राम को, प्रोग्राम करने वालों को, प्रोग्राम तैयार करने वाली सारी टीम को और ख़ास कर देखने वालों को खुदा बाप मैं आपके पाक लहू में छुपा देता हूँ। मिन्नत करता हूँ मेहरबान बाप, आप हम सब के साथ हों। आज हम इस कलाम में से जो कुछ सीखें उसे समझने का फजल बख्शें
اور اس پر چلنے کے لیے ہماری طاقت، ہماری مدد، ہماری رہنمائی کریں۔ ہم سب ایک دل، ایک جان، ایک روح کر مانگ لیتے ہیں مسیح یسوع کے مبارک نام میں، آمین۔ شکریہ پاسٹر جی بابرکت دعا کے لیے۔ آج کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں۔ آج ہمیں آپ کیا پیغام جو ہے وہ کرسمس کے حوالے سے سنائیں گے، تاکہ میں اور میرے ناظرین جو کرسمس کا وہ پیغام ہے وہ مس نہ کریں، بلکہ جس طرح ہم نے بہت ساری تیاریاں کی ہیں، تو اس کلام کے وسیلہ سے بھی آج ہمارے گھروں میں برکت آئے اور ہم برکت لیں آپ سے، کلام کے وسیلہ سے ہم برکت لیں۔ شکریہ۔ اس سے پہلے کہ میں آج خداوند کے کلام کی طرف بڑھوں، ایک سوال ہے جو میں اپنے آپ سے اور ہمارے دیکھنے والوں سے، ہر ایک سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ آج تک ہماری زندگیوں میں ہم نے جتنے کرسمس منائے ہیں، جتنے کرسمس کے دن دیکھے ہیں، ان میں کوئی ایسا ایک یادگار دن ضرور ہوگا جسے آپ کبھی فراموش نہیں کر سکے، جسے آپ کبھی بھلا نہیں سکتے، یا وہ ایسا ہے جو آپ کے لیے بالکل ایک یادگار بن گیا ہے، کیونکہ ہماری زندگیوں میں یہ دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کا ہماری زندگی پر بہت گہرا اثر ہونا چاہیے۔ اگر نہیں تو میں یہ چاہوں گا کہ اس 2017 کے کرسمس کو ہم اپنی زندگی کا یادگار کرسمس بنا لیں، بڑے جوش سے، بڑے ولولے سے، بڑی عقیدت سے، بڑے احترام سے ہم خداوند میں ہو کر اس دن کو بڑے یادگار کے طور پر منائیں، اور اس میں کچھ ایسا خاص کر لیں کہ یہ دن ہمارے لیے ایک ہماری زندگی کا ناقابل فراموش دن بن جائے، کہ ہاں 2017 میں جو کرسمس تھا دیٹ واز ونڈرفل۔ اور آج ہمارے لیے یہ بڑا اہم ہے کہ ہم یہ جانیں کہ ہم ایسا کیا کر سکتے ہیں کہ ہم اس دن کو یادگار بنائیں۔ بڑی خوبصورت بات کہی پاسٹر صاحب آپ نے۔ ایسا ہم کیا کر سکتے ہیں کہ ہم کرسمس 2017 کا جو کرسمس ہے اس کو یادگار بنائیں، اور ایسا کرسمس جو بالکل فراموش نہ کر سکے۔ کیا ضرورت ہے، کس طرح اس کو کرنا چاہیے، کیا کمی آپ محسوس کرتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں ہے، اور اس کو کس طرح پورا کیا جا سکتا ہے؟ بڑا ویلڈ کویسچن ہے کہ ہمیں ایسا کیا کرنا چاہیے۔ بڑا آسان ہے کہ ہمیں اپنے خداوند کی طرح غیور ہونا ہے، اپنے خداوند کی طرح بالکل اسٹریٹ ہونا ہے، اپنے خداوند کی طرح ہمیں فرما بردار ہونا ہے۔ دیکھیے، جیسے آج کے دن خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمیں دے دیا، جی، اور اس بیٹے نے اپنی جان ہمارے لیے دے دی۔ تو آج اس دن کو، اس سال ہم اپنا آپ خداوند کو حقیقی طور پر دے دیں، پوری طرح سے خداوند کے ساتھ وفادار ہو جائیں، پوری طرح سے خداوند کے حکموں پر چلنے کا عہد کریں، تاکہ ہماری زندگیاں خداوند کے حکم کے، خداوند کے کلام کے مطابق ہو، خداوند کے نقش قدم پر ہوں۔ ہم ایسے فیصلے کریں کہ بس اب ہمارا اوڑھنا بچھوڑنا خداوند کا کلام ہے، اب ہمارا ہر طرح سے رہنما ہمارا زندہ خداوند ہے۔ اور آج اس دن سے ہم جو نیا سفر خداوند میں شروع کر رہے ہیں، جیسا کہ خداوند کے کلام میں لکھا کہ تم اس کلام سے نہ دائیں ہونا نہ بائیں ہونا، بلکہ اس کو اپنا ٹریک بنا لے۔ اس طرح سے ہم اس فیصلے کو لے کر جب ہم چلتے ہیں تو یہ دن میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے ایک یادگار دن بن جائے گا جو ہم کبھی نہیں بھول سکیں گے۔ 2017 میں ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا، اور ہم شکر ہیں کہ ہم اس میں موجود ہیں۔ بڑی خوبصورت بات پاسٹر صاحب آپ نے کی۔ ہمیں اپنے آپ کو حلیم بنانا ہے، ہمیں اپنے آپ کو نیچا کرنا ہے، جیسے خداوند یسوع مسیح عرش کو چھوڑ کر ہمارے لیے فرش پہ آئے، اسی طرح ہمیں بھی ایک دوسرے کا احساس کرنا ہے، اور اپنے جو بہن بھائی ہیں ان کو دیکھنا ہے، ان کو بلڈ اپ کرنا ہے، ان کے ساتھ چلنا ہے۔ کرسمس کا جو مقصد ہے، کرسمس کا جو تہوار ہے، وہ یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹیں، ایک دوسرے کے دکھ درد بانٹیں۔ کرسمس کا حقیقی مقصد جو ہے وہ اس کو منائیں۔ تو اپنے بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی، آپ کے ساتھ آگے چلیں گے۔ کلام میں بڑا مزہ آ رہا ہے مجھے کرسمس کا پیغام سننے میں، اور یقیناً ناظرین بھی بڑا اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے اور برکت پا رہے ہوں گے۔ 2017 کے کرسمس کے لیے جو خداوند کے کلام میں سے آج ہم دیکھیں گے کہ اصل جس ذات کی آمد کا ہم
جشن منا رہے ہیں, تہوار منا رہے ہیں, بڑے پرجوش ہیں, بڑے جذبے کے ساتھ ہیں, بڑی انرجک ہے, ہر بچہ, بڑا جوان, ہر کوئی بڑا انرجیٹک ہے. تو اس پس منظر کے ساتھ ساتھ کہ وہ ہماری نجات کے لیے دنیا میں آئے, آج ہم ان کے ایک لقب پر غور کریں گے اس خاص دن پر, کہ اصل میں وہ ذات بہت سارے خصوصیات اپنے آپ میں سمیٹے ہوئے, اس ذات کی ایک خصوصیت ہے اور اس کی آج ہمارے گرد و پیش میں بڑی کمی ہے. ہم آگے چل کر سیکھیں گے. آپ میرے ساتھ ذرا ایک حوالہ پڑھ دیجئے خداوند کے کلام میں سے, یسایا نبی کا صحیفہ, اس کا 9واں باب اور اس کی 5ویں اور چھٹی آیت. خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے, اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا, اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی, اور اس کا نام عجیب مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ, سلامتی کا شہزادہ ہوگا. اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی. وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا, اور عدالت اور صداقت سے اسے قیام بخشے گا. رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی. آمین آمین. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی. اس کا نام عجیب مشیر, لیکن جس بات پر میں زیادہ فوکس کروں گا وہ ہے سلامتی کا شہزادہ. آج ہم نے اپنے گرد و پیش پر اپنی زندگیوں پہ غور کرنا ہے کہ کیا ہماری زندگیوں میں وہ پرنس آف پیس ہے, وہ سلامتی کا شہزادہ ہے. اگر نہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بہت ضروری ہے کہ اس روئے زمین پر جو جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں اس میں اس سلامتی کے شہزادے کا ہونا بہت ضروری ہے, تبھی ہم امن و عطشی کی طرف جا سکیں گے. اب یہ آسان بات نہیں ہے. اب دیکھیے جیسے لکھا کہ ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا. اب جس بیٹے کا ذکر ہے, جب یہ بیٹا, یہ بات طے ہے کہ یہ بیٹا جس کو بھی بخشا گیا, جس زندگی میں یہ بیٹا آیا وہ زندگی آسان نہیں رہی. جب یہ بیٹا اپنی ماں کے بطن میں پڑا تو اس کی مشکلات کا ایک سفر شروع ہوا. بڑے معاشی طور پر, معاشرتی طور پر لوگوں نے انگلیاں اٹھائیں. پھر اس بچے کے اس تمام پیغام سے لے کر پیدائش تک کا جو سفر اس کی ماں مریم نے جو طے کیا وہ آسان نہیں تھا. جی بالکل, بڑا مشکل دیکھتے ہیں یہ چیزیں. جی بالکل. تو جب یہ بیٹا اس بطن میں آیا تو وہیں سے مشکلات کا سفر شروع ہوا. وہیں سے یہ سفر جس طرح سے اس ماں نے کیا وہی جانتی ہے, اور لیکن اس نے بڑی فرمان برداری سے اسے پائے تکمیل تک پہنچایا. اپنا فرض جو اسے خدا نے سونپا تھا فرشتے کے ذریعے پیغام بھیج کر, اس نے اسے پورا کیا, لیکن یہ آسان نہیں تھا. پھر اسی رشتے کا ایک اور پہلو دیکھیں, ہمارے خداوند مسیح کا جو زمینی باپ تھا یوسف, جب ہم یہ بیٹا, اسے جب اس بیٹے کے باپ ہونے کا شرف حاصل ہوا, زمینی باپ ہونے کا ذمہ داری سونپی گئی, تو اس کی زندگی بھی مسائل سے بھر گئی. آسان نہیں تھا. یوسف نے وہ تمام مسائل فیس کیے, کیونکہ یہ بیٹا جب اس کی زندگی میں آیا تو ایک مشکلات کا سفر شروع ہوا. پتہ نہیں کیسی کیسی مشکلات سے اس نے گزارا کیا ہوگا, ان کو فیس کیا ہوگا. اور وہی بات ہے کہ جب یہ بیٹا زندگی میں آ جاتا ہے تو پھر آسان نہیں ہے یہ بات. جی پاسٹر صاحب بہت اچھی باتیں کر رہے ہیں آپ, اور بڑا مزہ آ رہا ہے سننے میں. بے شک جب ماں مریم کے پاس فرشتہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے تو حاملہ ہوگی اور ایک بیٹا پیدا ہوگا,
تو اس کے بعد سب سے پہلے سوال اس کے اپنے ہی ذہن میں آ گیا یہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی. تو مشکلوں کا جو آغاز تھا وہ وہاں سے شروع ہوا, لیکن یہ سب خدا کے پلان تھے اور خدا نے اس کو برکت دی اور ہمت دی. تو ابھی ہم یہ دیکھیں گے کہ جو یوسف کو مشکلات پیش آئیں وہ کیا تھیں. ان کا ذکر ہم پاسٹر صاحب کے ساتھ کریں گے, لیکن ایک چھوٹے بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین. کرسمس کا یہ خوبصورت موقع ہے اور یقیناً ہمارے لیے بہت بابرکت دن ہے آج, اور آپ اسی طرح وقفے سے ہمارے ساتھ کلام کا جو حصہ ہے وہ سنتے رہیں گے, اپنی بھی تیاریوں میں لگے رہیں اور کلام کو بھی سنتے رہیں. تو کلام کی طرف چلتے ہیں, پاسٹر صاحب سے بات کرتے ہیں. پاسٹر صاحب, ہم نے ابھی بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے یہ بات کی کہ یوسف کو بہت ساری مشکلات کا جو سامنا تھا وہ بھی ہوا. تو ابھی ہم آج ان باتوں کا بھی ذکر کریں گے کہ وہ کیا مشکلات تھیں جو یوسف کو پیش آئیں اور کلام میں ان کا کیا ذکر ملتا ہے. ذرا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے. ہاں جی ضرور, یہ ہمارے لیے جاننا بہت ضروری ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم جواب دیں, وہی بات ہے کہ یہ کرسمس کا ایک خصوصی ایپیسوڈ ہے, اس پر ایک بڑی تفصیل سے بات ہو سکتی ہے. مختصر یہ کہ جب یوسف کو پہلی آزمائش اس وقت ہوئی جب اس نے انسان ہوتے ہوئے جب اسے پتہ چلا کہ اس کی منگیتر حاملہ ہے, تو اس نے اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا فیصلہ کیا. لیکن جب خداوند کے فرشتے نے اسے ہدایت دی کہ اسے اپنے پاس لے آنے سے نہ ڈر, تو ڈر کس کا تھا؟ دنیا کا, معاشرے کا, باتوں کا. پہلا مسئلہ اس کے لیے یہ تھا کہ وہ اس خاتون کو اپنے پاس لے آئے گا تو دنیا کیا کہے گی. پھر اس تمام مراحل سے دیکھیے, قدرت کا ایک بڑا نظام ہے کہ جب عین وقت پر ایک حکم ملتا ہے کہ وہ نام لکھوانے جائے, دور دراز کا سفر کرے, اور وہ اپنی بیوی کو بھی نہیں چھوڑ سکتا. یہ سفر آسان نہیں تھا جو اس نے اپنی بیوی کے ساتھ کیا. پھر وہاں جا کر انہیں جگہ نہ ملنا, یہ ایک اور مشکل تھی. پھر وہاں پہنچ کر جو یہ ساری پیدائش کا عمل ہوا, کتنی مشکلات. ذرا سوچئے, ہم پریکٹیکل ہو کر دیکھیں تو اس پردیس میں, اس غیر جگہ پر یوسف کو کتنی مشکلات پیش آئیں. پھر یہ سلسلہ یہاں ختم نہیں ہو جاتا. جب فرشتے آتے ہیں, مجوسی آتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں, پھر خدا ان کا فرشتہ اسے کہتا ہے کہ اپنے بچے کو لے کر مصر کو بھاگ جا. تو یہ سارے مراحل آسان نہیں ہیں. صرف ایک ہی بات ہے کہ وہ بیٹا اس زندگی میں ہے. آج جب ہماری زندگی میں یہ بیٹا آتا ہے تو ہمیں سب سے پہلے دنیا کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن ہم نے گھبرانا نہیں ہے. آج ہمیں اس بات پر فخر کرنا ہے, آج ہمیں اس بات کا تہیہ کرنا ہے کہ آج سے خداوند یسوع میری زندگی میں ہے. کوئی پرواہ نہیں کہ ہمیں کس قسم کے مصائب. اب دیکھیے کہ کس کس طرح سے خداوند کے چاہنے والوں کو اذیتیں دی جاتی ہیں. انہیں زندہ جلایا جاتا ہے, انہیں بہت طریقے سے سمجھ نہیں آتی, میں بیان نہیں کر سکتا, کیونکہ آج یہ تکلیفوں کو یاد کرنے کا دن نہیں بلکہ خداوند کا جشن منانے کا دن ہے. اور آج سے ہماری زندگی میں خداوند ہمارے ساتھ ہے تو ہم خداوند میں مسرور ہیں, کیونکہ جب وہ ہماری زندگی میں ہے تو ہمیں محبت ہے, اور پھر وہ سلامتی کا شہزادہ ہے. ہماری زندگیوں میں امن ہے, اور جب ہم امن سے ہوں گے تو پھر یہ ہے کہ ہم اپنے حصے کا امن قائم کریں. اگر ہر شخص اپنے حصے کا امن قائم کرنا شروع کر دے تو اس دنیا میں کہیں کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا, کہیں بھی کوئی رنجش نہیں رہے گی. جی پاسٹر صاحب, بالکل ایسا ہی ہے. کلام میں ہمیں یہ ساری چیزیں ملتی ہیں اور یقیناً ہمیں ان پر عمل بھی کرنا چاہیے, اور تبھی ہم سچے اور اچھے مسیحی بن سکتے ہیں. تو پاسٹر صاحب, ابھی ہم نے جو حوالہ پڑھا اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو اس میں لکھا ہے کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی. جی تو
कौन सी सल्तनत, किस तरह, इसको थोड़ा सा आप बयान करें ज़रा तफसील से। देखिए जी, वो अल्फ़ा और ओमेगा है, उसका सारा इख्तियार ही उसी का है। उसकी हुकूमत उस वक़्त से है कि जब उसने सुबह हुई, शाम हुई और पहला दिन हुआ, तब से और ये दुनिया के अंजाम तक, इख्तिताम तक ये हुकूमत कायम रहनी है। लेकिन इसको कलाम में से देखते हैं। आप मेरे साथ एक हवाला देख लीजिए, मुझे मेरे पढ़ने में रहनुमाई कर दें। मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील उसकी आखिरी आयत में है, 28वां बाब उसकी 18वीं आयत से। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, यसू ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। तो हुकूमत तो हुई ना उसकी, जी वही हुकूमत, वही इख्तियार हमारे खुदावंद का आज भी है। लेकिन आज के दिन मैं चाहता हूँ कि उसकी हुकूमत, उसका इख्तियार हमारी ज़िंदगियों पर हो, हमारी ज़ात पर हो, हमारे घरानों पर हो, हमारे ख़ानदान पर हो। जब हम अपने हिस्से का इख्तियार उसे दे देंगे तो फिर हमें देखकर आपको देखकर दूसरे, इस तरह से हम खुदावंद का वो मिशन जारी रख सकेंगे जिसके लिए खुदावंद ने मुझे, आपको, हम सबको चुना है। उसकी सल्तनत, उसकी हुकूमत अब्दुल-आबाद है, हमेशा से हमेशा तक कायम है, क्योंकि वो है तो हम हैं। देखिए, जब हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं कि जब आप मेरे साथ एक और हवाला देख लें, हम कलाम मुकद्दस में से ही देख कर जाते हैं। पहला करंथियों उसका 15वां बाब, पहला करंथियों उसका 15वां बाब और उसकी 24वीं आयत से ले लें। कलाम पाक में यूं लिखा है, इसके बाद आखिरत होगी, उस वक्त वो सारी हुकूमत और सारा इख्तियार और कुदरत नेस्त करके बादशाही को खुदा यानी बाप के हवाला कर देगा, क्योंकि जब तक वो सब दुश्मनों को अपने पांव तले ना ले आए, उसको बादशाही करना ज़रूर है। प्रेज़ गॉड। जब तक वो दुश्मनों को पांव तले ना ले आए, उसको बादशाही करना ज़रूर है। ये उसकी सल्तनत की बात है। जी। जब तक हर ज़बान उसका इकरार नहीं कर लेगी, जब तक हर घुटना उसके आगे नहीं झुक जाएगा, तब तक उसे बादशाही करना है। और उसकी बादशाही का आखिर नहीं है। यहाँ भी बादशाही के इख्तिताम की बात नहीं है कि उस वक़्त उसे बादशाही करना ज़रूर है, जबकि आयत में लिखा है खुदा को हवाले, आसमानी बाप को वो अपना ये इख्तियार उसके हवाले कर देगा कि यहाँ तक मेरा काम पूरा हुआ। हमारी ज़िंदगियों में खुदावंद का होना, खुदावंद का इख्तियार होना बड़ा ज़रूरी है, और हमें इस बात को हरगिज़ नहीं भूलना। आज हम कलाम मुक़द्दस में से जो कुछ हमें खुदावंद की पैदाइश के मुतालिक जो भी हवालाजात मिलते हैं, जो भी वाक़यात हमें पढ़ने सुनने को मिलते हैं कि उस रात क्या क्या हुआ। पास्टर साहब, कथा कलामी के लिए माजरत चाहूँगी, लेकिन जैसे हम अभी बातें कर रहे हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है सुन के। तो इस आपकी बातों के हवाले से कुछ मेरे ज़हन में सवालात आ रहे हैं, और यकीनन नाजरीन भी उनके बारे में ज़रूर जानना चाहेंगे। तो यहाँ पे जब हमने ये पढ़ा, ये कलाम में पढ़ते हैं, सुनते हैं कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार जो है वो खुदावंद यीशु मसीह के पास है, तो उस लिहाज से जब सब कुछ उसके पास है तो हमारी ज़िंदगियां जो हैं तो वो तो बड़ी ही आसान और बड़ी खूबसूरत शाही ज़िंदगियां होनी चाहिए। उनमें ये जो हम कहते हैं कि मसीही ज़िंदगी जो है वो दुख से भरी है, या उसमें तकलीफ़ें भी हैं, परेशानियां भी हैं, तो उनको आप किस तरह एक्सप्लेन करेंगे, कैसे बताएंगे कि किस तरह से वो ये एक तकलीफ़ भी है, परेशानी भी है, जब एक तरफ हम ये कह रहे हैं कि ये सब इख्तियार खुदावंद यीशु मसीह के पास है। मैं आपकी बात समझ गया, और खुदावंद के कलाम के मुताबिक हम इसमें से देखेंगे। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि आसमान और ज़मीन के इख्तियार खुदावंद के पास है। मैं आपको एक निशानदही करूँगा। जब खुदावंद मसीह को इब्लीस आजमाने के लिए बियाबान में ले गया, तो उसने उसे एक ऊंची जगह पर खड़ा करके सारी दुनिया दिखाई, और उसने कहा कि ये दुनिया मैं तुझे दे दूँगा
اگر تو مجھے جھک کر سجدہ کرے. وہ پھر کیا بات ہوئی, اس بحث میں ہم جائیں گے تو بات ہے. صاحب کے جواب کی طرف آتے ہیں. دنیا کا اختیار اسے دیا گیا ہے, شیطان کے پاس ابلیس کا اختیار ہے, شیطان کے پاس اس زمین کا نہیں دنیا کا اختیار ہے. زمین خدا نے بنائی, زمین پر اور آسمان پر خدا کا اختیار ہے, لیکن چونکہ شیطان کو اس دنیا میں پھینک دیا گیا اور وہ دنیا پر قابض ہے, وہ حکومت کر رہا ہے, جہاں جیسا چاہتا ہے وہ اپنا کام لے رہا ہے. ہم جو روزمرہ کی دعا پڑھتے ہیں, جو خداوند کی سکھائی ہوئی دعا ہے, اس میں بھی ہم کہتے ہیں کہ خداوند تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اس کا مطلب ہے کہ ہماری آرزو ہے کہ خداوند وہ مرضی پوری ہو. اگر ہماری زندگیوں میں خداوند موجود ہے تو پھر اس بات کو ہمیں تیار رہنا ہے کہ یہ راستہ سکڑا ہے, یہ آسان نہیں ہے. اس نے ساری دنیا میں سے اپنے لوگوں کو چن لیا ہے اور انہیں کہا کہ میں تمہیں ابدی زندگی دوں گا, ابدی زندگی پائیں, اور تھوڑی بہت نہیں بلکہ کثرت کی زندگی پائیں. اور ہم جب خداوند میں ہوتے ہیں تو ہم یہ بات کہ ہمیں, جیسا آپ نے کہا کہ ہمیں دنیا کی آسائشی کیوں نہیں, ہماری زندگی اتنی آسان کیوں نہیں, تو آپ سب سے میرا یہ ہوگا کہ ہم تو دنیا کے ہے ہی نہیں. اس دنیا سے ہمارا ایک سفر ہے جو ابدی زندگی کی طرف جاتا ہے, اور جو ہم نے ایک سکڑے راستے سے, ایک تکلیف دہ راستے سے گزر کر ابدی زندگی کے اس دروازے میں داخل ہونا ہے جو دروازہ کشادہ نہیں. وہ آسان یہ سفر نہیں ہے. دیکھ لیجئے خداوند کے جتنے لوگ ہیں انہوں نے آسان سفر نہیں کیے دنیا میں, لیکن جب وہ خداوند میں رہے ہیں تو ان کو جو خداوند نے آسودگیاں دی ہیں, خداوند نے کیوں کہا کہ میں تیرے دل کے دروازے پر کھٹکھٹاتا ہوں, وہ ہمارے دل میں آنا چاہتا ہے. اگر ہم اسے اپنی زندگیوں میں رکھتے ہیں تو پھر ہمیں زندگی کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ زندگی کا دعویٰ اس نے کہا ہے. جہاں تک آپ نے آسائشوں کی بات کی, کلام مقدس میں بڑا اچھا خداوند نے ہمیں سکھایا ہے کہ پہلے تم آسمان اور اس کی بادشاہی کی چیزوں کو تلاش کرو, دنیا کی ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی. آج ہم شکر ادا کرتے ہیں اس سوشل میڈیا کی ترقی کو لے کر, اس نیٹ ورک کو لے کر, کہ آج ہم یہ خداوند کے فضل سے ہیں. جی بالکل. اور اگر خداوند کا فضل ہماری زندگیوں میں نہ ہو تو آج بھی اگر ہم شکر کریں, خداوند کے کلام میں لکھا کہ جو تھوڑے میں دیانتدار ہے وہ زیادہ کا حقدار ہے. دیکھیے خداوند کے کلام میں خداوند نے ہمیں بڑا صاف سکھا دیا ہے اور بڑا آسان سکھا دیا ہے کہ پہلے تم آسمان اور اس کی بادشاہی کی چیزوں کو ڈھونڈو, زمین کی ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی. ہمیں خداوند کی تلاش میں رہنا ہے. اب دیکھیے جہاں تک بات ہم کرتے ہیں کہ دنیا کی آسائشوں کی, دنیا کی چیزوں کی, تو یہ دائمی نہیں ہیں, یہ عارضی ہیں, یہ وقتی ہیں, یہ وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو جاتی ہیں. لیکن جو خداوند ہمیں دیتا ہے وہ ابدی خوشی دیتا ہے. بڑا اچھا مثال ہے کہ جس طرح آسمان سے بارش برس کر واپس نہیں جاتی, اسی طرح خدا کے فضل, خدا کی رحمت, خدا کی برکتیں جب ہماری زندگی میں آ جاتی ہیں تو وہ پھر واپس نہیں جاتی. ان میں قائم رہنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے, ان میں قائم رہنا ہماری ذمہ داری ہوتا ہے کہ ہم کس طرح اس میں قائم رہتے ہیں. میں مانتا ہوں کہ اس سوال کے لیے بہت وقت چاہیے, بہت تشریح چاہیے, بہت سارے حوالہ جات کی ضرورت ہے, لیکن پھر وہی بات ہے کہ ہم ایک خاص ایپیسوڈ میں ہیں اور اس کا وقت بڑا محدود ہے. ہمیں اس میں رہ کر کلام مقدس کے حوالہ جات کی روشنی میں اس دن کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے, ہائی لائٹ کرنا ہے, تاکہ ہم جانیں کہ ہم جو بات کر رہے ہیں امن کے شہزادے کی. سیدھی سی بات ہے, جب امن ہماری زندگی میں تبھی ہوگا جب امن کا وارث ہماری زندگیوں میں ہوگا. میں آپ کو ایک حوالے کی طرف لے کر چلتا ہوں. مجھے نہیں پتا کہ آپ کے اس میرے جواب سے آپ کی تسلی ہوئی یا نہیں. نہیں پاسٹر صاحب, بہت اچھا لگا آپ نے بتایا جس طرح سے, یقیناً ناظرین بھی اس کو سمجھ رہے ہوں گے. اور بے شک مسیحی زندگی جو ہے وہ آسان نہیں ہے. آسان اس طرح سے کہ ہم دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں بہت ساری چیزوں کی ہمیں فکر رہتی ہے, بہت یہ بھی مل جائے وہ بھی مل جائے, لیکن خداوند کہتا ہے کہ میں تمہاری سب ضرورتوں کو جانتا ہوں, مجھے سب کچھ پتا ہے کہ تمہیں کیا کب اور کن چیزوں کی ضرورت ہے. تو یقیناً جب وہ ہمیں پیدا کرتا ہے تو اس نے ہمارے لیے سارے انتظامات کیے ہوئے ہیں, لیکن ہمیں یہ سیکھنے کی بھی ضرورت ہے کہ ہمیں اپنی خواہشوں کو, ضرورتوں کو کس طرح پورا کرنا ہے. اس کے لیے ہمیں غلط راستے پہ نہیں چلنا چاہیے, بلکہ تسلی سے, اطمینان سے
वादों का हमें इंतज़ार करना चाहिए जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में रखे हुए हैं। बिलाशुबा तो ये यकीनन ये कलाम की वजह से ही हम इन चीज़ों को सीखते हैं और समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो प्लीज़ आप हवाला जो कह रहे हैं उसको हम पढ़ेंगे यहाँ पे। मैं आपकी तवज्जो उस वाक़े की तरफ लेकर जाना चाहता हूँ कि जब खुदा मसीह की पैदाइश हुई तो लिखा है कि कुछ गडरिये बेयाबान में अपने गले की अपनी भेड़ बकरियों की निगरानी कर रहे थे, तो खुदावंद का फरिश्ता उनके दरमियान, उन्होंने एक बड़ी तजल्ली देखी, एक बड़ी रोशनी देखी। खुदावंद के फरिश्ते ने उन्हें एक पैगाम दिया। हम उस पर चंद मिनटों के लिए बात करेंगे। आप मेरे साथ ज़रा देख लीजिए लूका की अंजील उसका 2 बाब और उसकी 13वीं आयत से। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हमद करती और ये कहती हुई जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। यकायक लिखा है कि फरिश्तों के एक लश्कर, एक गिरोह हम्द करता हुआ आसमान से ज़मीन पर आया और उन्होंने आलम बाला पर खुदा की तमजीद का पैगाम दिया। उससे पहले एक फरिश्ता उन्हें पैगाम देता है कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है और उसका निशान ये होगा, वो हम सब जानते हैं। आज मैं समझता हूं कि हम सबको, मुझे, आपको, हम व्यूअर्स को ये बहुत ज़रूरी है कि उस लश्कर की तरह मैंने और आपने किरदार अदा करना है। इस दुनिया में सुलह का पैगाम पहुंचाना है उनसे जिनसे वो राज़ी है, उनमें सुलह। जब हम अपने ज़िंदगियों में खुदा को राज़ी रखने की बात करते हैं, खुदा के हुक्मों पर चलकर ही हम उसे राज़ी रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ बड़ा साफ लिखा गया है उन आदमियों में, हर एक के लिए नहीं, उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। तो हमें ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगियों में खुदावंद को शामिल कर लें, इस दिन को बड़े जोश से मनाएं और इस पैगाम को, सुलह के पैगाम को, इस जो अमन का शहजादा है, इसको हम दुनिया में उन लोगों को जो अभी भी उन चरवाहों की तरह तारीकी में बैठे हुए हैं, उनके गिर्द खुदावंद का नूर लेकर जाएं और उनको कहें कि खुदावंद की तमजीद हो, उनको सुलह की तरफ, उनको अमन की तरफ, अमन के शहजादे की तरफ लेकर आएं। तब ही हम क्रिसमस के मकासद को हासिल कर सकें, तब ही हम खुदावंद के उस मिशन को जो उसने हमें दिया है हम पूरा कर पाएंगे। बहुत शुक्रिया पास्टर साहब, बहुत खूबसूरत कलाम आज का, और बहुत सारी चीज़ें नई सीखी, बड़ा मज़ा आया आपके साथ ये पूरा सीज़न जो क्रिसमस का था। और आज क्रिसमस की सेलिब्रेशन में एक बार फिर आपको मैं दिल की गहराइयों से क्रिसमस मुबारक कहती हूँ, और आपके घर वालों को भी यकीनन आपसे फिर मुलाकात होती रहेगी। तो नाज़रीन, जैसा आपने देखा कि आज हम क्रिसमस की सेलिब्रेशन में आपके साथ हैं, तो आपने बहुत सारे खूबसूरत कलाम जो है वो सुना और यकीनन आपने बहुत बरकत पाई होगी, मैंने भी बहुत बरकत पाई है। और अब आप जो बाकी आपका टाइम है वो अपने दोस्तों के साथ, अपने घर वालों के साथ और अजीज़ों के साथ क्रिसमस का बाकी टाइम जो है गुजारें। आपको मेरी तरफ से, BTL की तरफ से और हम सब की तरफ से क्रिसमस की बहुत सारी खुशियाँ मुबारक हों। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और देखते रहिए BTL। खुदा हाफिज़। God bless you all.